स्वागत है आपका बी न्यूज नेशन में। मैं हूं आबिद हुसैन शेख। तमाम दर्शकों को ईद उल फित्र की हार्दिक मुबारकबादियां। आज बीजापुर में तारीखी ईदगाह मैदान में ईद उल फित्र की नमाज अदा की गई, जिसमें सैकड़ों फर्जंदा ने तौहीद ने नमाज की ईद अदा करके एक दूसरे के साथ अपनी अपनी खुशियां बांटी। उसके बाद जो लोग नीचे खड़े हैं उनसे गुजारिश है कि आप अपनी सफों को दुरुस्त कर लें। नमाज ईद उल फित्र का वक्त हुआ जाता है। जो लोग अपनी ओजो में मशरूफ है उनसे गुजारिश है कि आप जल्द अज जल्द ओजो से फारिग होकर ईदगाह में तशरीफ लाएं, आगे की सफों को पूर कर लें, कोई जगह खाली ना छोड़ें। सर पे टोपी या रुमाल से अपने सर को ढक लें। मोबाइल है तो बनाए कि मेहरबानी चुपचाप बैठे रहें। पूरे आलम इस्लाम के लिए ईद उल फित्र के मौके पर ताइब अहले सुन्नत हुजूर तनवीर मिल्लत हजरत अल्लामा मौलाना सैयद शाह मोहम्मद तनवीर करें, बल्कि सीधी जानिब काफ़ी जगह है, आप सीधी जानिब आगे बढ़ें, जल्द अज जल्द आगे बढ़ें, वक्त हुआ जा रहा है। हजरात मोहतरम, ईदगाह के ऊपरी हिस्से में काफ़ी जगह है, राइट साइड आप सीधी जानिब आ जाएं। वास्ते अल्लाह के, वो मेरा तरफ काबा शरीफ के पीछे इस इमाम के कहते अल्लाह अकबर कहते हुए आप हाथ छोड़ दें। तैयार है, नमाज ईद उल फित्र की जमात खड़ी होने जा रही है। नमाज ईद उल फित्र के बाद खुतबा हो निकलेंगे। जो लोग दरमियान में खड़े हैं उनसे गुजारिश है आप इस तरफ दाई जानेब आ जाए, राइट साइड में आ जाए, राइट साइड में काफी जगह है, बड़ा मेहरबानी आप जल्दी जल्दी सफों को दुरुस्त कर लें। कंधे से कंधा लगा कर खड़े हो जाए, सर को टोपी या रुमाल वगैरह से ढांप लें। इत्तेहाद की बड़ी शदीद जरूरत है, इत्तेहाद जिंदगी है, इख्तलाफ मौत है। الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل إن الباطل كان زهوقا ولا يزيد الظالمين إلا خسارا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله لمن حمده. الله ماحول اسلامی رہے،
گھر کے ماحول پر شریعت کا رنگ غالب رہے، گھر کے تمام افراد دینی ماحول میں رہیں، نماز کے پابند رہیں، تلاوت قرآن مجید کے پابند رہیں، خرافات بدعات منکرات سے بچیں، رسومات سے بچیں، فضول خرچی سے بچیں، اسراف سے بچیں، غرور تکبر گھمنڈ سے بچیں۔ گھر پر توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اصلاح کا کام شروع کریں اپنی ذات سے، اپنی ذات سے اصلاح کا کام شروع کریں۔ آپ اچھے ہو جائیں، آپ کے بچے اچھے ہو جائیں، آپ کے فیملی کے لوگ اچھے ہو جائیں، پھر اس کے بعد آپ اس سلسلے کو آگے بڑھائیں، اس سلسلے کو اور ترویج اور ترقی کی طرف لے جائیں، اشاعت کی طرف لے جائیں، تبلیغ کی طرف لے جائیں۔ مگر ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ذمہ داری کے ساتھ اپنے معاشرے کو اسلامی معاشرہ بنائیں، اپنے باپ بچوں کے ساتھ جو اچھے ہوں گے وہ سب سے اچھے مسلمان، جو اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے ہوں گے وہ سب سے اچھے مسلمان۔ باہر بہت اچھے ہیں، مارکیٹ میں بہت اچھے ہیں، انہیں فرمایا کہ تم نے بہترین مسلمان، تم نے بہترین مومن وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں، جو اپنے باپ بچوں کے ساتھ اچھائی سے پیش آئے۔ بیجاپور میں ہندو مسلمان بڑی محبت سے رہے، یہاں بھید بھاؤ نہیں ہے۔ کچھ لوگ شرارت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر یہ کہ یہ ذمہ داری سے میں عرض کر رہا ہوں، یہاں ہندو مسلمان بڑی محبت سے ہمیشہ رہے، اس لیے کہ یہ اولیاء اللہ کا بزرگان دین کا شہر ہے، مدینۃ الاولیاء ہے، یہاں نفرتوں کا ماحول نہیں ہے۔ یہ بات دھیان میں رکھیے گا کہ نفرت پھیلانے والے پولیٹیشنز بیجاپور تو چھوڑیے، ہمارے دیش کی مٹی میں یہ تاثیر ہے کہ نفرت پھیلانے والے سیاسی نیتا 5 سال سے زیادہ اس ملک میں کبھی نہیں رہے، 5 سال سے زیادہ ان کی عمر 5 سال کی نہیں رہے، اور درمیان میں ہی بتائیے کہ پھر کچھ ہو جائے تو ہو جائے، درمیان میں ہی پھر کچھ ہو جائے تو ہو جائے۔ بیجاپور کی نہیں، ہمارے دیش کی مٹی میں یہ تاثیر ہے۔ یہ کہا جاتا ہے معاذ اللہ استغفر اللہ کہ داڑھی والے، ٹوپی والے، برقع والے ہمارے دفتر تک نہ آئے۔ ہم آپ کو بتانا چاہیں گے کہ مسلمان اتنا بے غیرت نہیں ہے، مسلمان اتنا سستا نہیں ہے، مسلمان اتنا بکاؤ مال نہیں ہے۔ ہماری مائیں بہنیں جو برقع پہنتی ہیں وہ بکیں گی؟ ارے طلاق کے مسئلے پر جب پرائم منسٹر نے شریعت اسلامیہ میں انٹرفیئرنس کیا، شریعت کے قانون کو بدلنے کی پرائم منسٹر آف انڈیا نے کوشش کی، کشمیر سے لے کر کنیا کماری تک، گجرات سے لے کر کے آسام اور بنگال تک، مسلمان کی ساری عورتیں گھر سے باہر نکلی، پردے کے ساتھ نکل کر کے پرائم منسٹر کے فیصلے کی مخالفت کی۔ جناب والا سن لے، یہ کلمہ پڑھنے والوں کی عورتیں ہیں، کلمہ پڑھنے والوں کی سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کی کنیزائیں ہیں، کنیزائیں، بتا رہا ہوں میں آپ کو۔ ارے طلاق کے مسئلے میں جب پرائم منسٹر نے مداخلت کی تو ہندوستان کی عورتیں پرائم منسٹر کو خاطر میں نہ لائیں تو بیجاپور کی عورتیں بیجاپور کے شیطان کو کیا خاطر میں لائیں گی؟ سمجھ رہے ہیں؟ اس بات کو دھیان میں رکھے، یاد رکھے، اور آپ اپنے خواتین تک میرا یہ پیغام پہنچائے، میڈیا بھی کور کر رہا ہے، یہ پیغام پہنچے۔ ہماری خواتین الحمدللہ اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے، اتنی سستی بولیے نہیں ہے، الحمدللہ۔ ہم جانتے ہیں ہم الحمدللہ کلمہ پڑھنے والے ہیں، ہم محتاج ہیں تو صرف اپنے اللہ کے محتاج ہیں، ہم محتاج ہیں تو اللہ کے رسول کے محتاج ہیں، ان کے وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے، ہم کسی کے محتاج نہیں۔ یاد رکھیں، میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ بیجاپور کے مرد، بیجاپور کی عورتیں مر جائیں گی جو غیرت مند ہیں، مگر کبھی وہ شیطان کے در تک نہیں جائیں گی، کبھی وہ شیطان کے گھر تک نہیں جائیں گی، ان شاء اللہ تعالیٰ۔ ہاں کچھ بے غیرت غدار قسم کے مسلمان ہوتے ہیں، غداری کیے ہوئے، ورنہ آج بیجاپور میں حال نہ دیکھنے کو ملتا۔ مسلمان نے مسلمان کے ساتھ غداری کی، مسلمان نے مسلمان کو ہرایا، غداری کی، صفوں میں انتشار پیدا کیا، کھڑے ہو کر کے دھوپ میں، ارے عورتیں، خواتین، بوڑھے، اللہ اکبر، اپنا حق کے رائے دہی استعمال کرتے رہے۔ اسی طرح سے ایک سیکولر کینڈیڈیٹ آ جائے، ہم ہندو مسلمان کی بات نہیں کرتے، سیکولر کینڈیڈیٹ آ جائے، مگر غداروں نے غداری کی۔ مگر ایسے بے شرم ہیں کہ ان کی بے شرمی پر مجھے افسوس آتا ہے، ایسے بے شرم بے حیا کہ غداری کر کے بھی اپنے آپ کو لیڈر سمجھتے، غداری کر کے اپنے آپ کو نیتا سمجھتے، غداری کر کے مسلمانوں کے ساتھ ناانصافی کر کے، مسلمانوں کے جذبات کے ساتھ کھیل کر کے۔ اور یاد رکھیے گا،
جب جب بیجاپور کا شیطان بکے گا بکواس کرے گا اس کے ذمہ دار یہ کتار ہوں گے، اس کے ذمہ دار یہ کتار ہوں گے۔ کتاروں کو جانو پہچانو، انشاءاللہ باذن اللہ جب تک میں زندہ رہوں گا کتاروں سے کبھی ہاتھ نہیں ملاؤں گا، کتاروں سے کبھی ہاتھ نہیں ملاؤں گا۔ میری قوم بڑی ہے، قوم بے شک تو بڑا نہیں، میں بڑا نہیں، کوئی کروڑ پتی کوئی لاکھ پتی بڑا نہیں، بے شک قوم بڑی ہے، قوم اپنے مفاد کے لیے اپنے نفس کے لیے ہو تم تباہ برباد ہو جاؤ گے، ذلیل تو ہو گئے اور ذلیل ہو جاؤ گے، اور ذلیل ہو جاؤ گے، اللہ تعالیٰ تمہیں اور ذلیل کرے گا، اللہ تعالیٰ تباہ و برباد کرے گا۔ قوم بولیے، قوم بڑے ہیں، نہ ایم ایل اے بڑا، نہ منسٹر بڑا، نہ چیف منسٹر بڑا، نہ پرائم منسٹر بڑا، نہ پریسیڈنٹ بڑا، سب سے بڑی تو ہماری قوم ہے، سب سے بڑی ہماری قوم ہے۔ ہم قوم کے لیے اپنے طور پر، ہاں اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ ضرور کہیں گے کہ ہندو ہمارے بھائی ہیں، ہم بھائی چارگی کے ساتھ رہتے ہیں، پیار محبت سے رہتے ہیں، حکومت سے رہتے ہیں، سمجھے ہمارے عید کے موقع پر ہندو ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں، ان کی دیوالی دسہرے کے موقع پر ہم ان کے ساتھ شامل ہوتے ہیں۔ یہ پیار محبت کا ماحول بیجاپور میں ہمیشہ برقرار رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ آپ ایک وعدہ یہ بھی کریں کہ بیجاپور میں کبھی قانون اپنے ہاتھ میں نہیں لیں گے انشاءاللہ تعالی، اور کبھی اپنے ہندو بھائیوں کے ساتھ اختلاف نہیں کریں گے انشاءاللہ تعالی، پیار محبت سے رہیں گے، قانون اپنا کام کرے گا، قانون اپنا کام کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ اس لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ کرناٹک ہے، کرناٹک یہ کسی کے باپ دادا کا کرناٹک نہیں، یہ کرناٹک ٹیپو سلطان کا کرناٹک ہے، یہ بات دھیان میں رکھیے، ٹیپو سلطان کا کرناٹک ہے۔ آج اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ بات آپ تک پہنچے، ہو سکتا ہے کہ یہاں سے جانے کے بعد لوگ کہیں گے ارے صاحب سیاسی گفتگو کریں، میں بولوں گا کہ سیاسی گفتگو اگر کرنا منع ہے تو یہ سارے سیاسی لوگ یہاں کیوں آئے، کیوں آئے، اس لیے آئے ہیں انہیں دعا چاہیے، جنہیں دعا ملے گی دعا ملے گی، ہے نا، یہ اسی لیے آئے نا۔ میں سیاسی گفتگو نہیں، میں آپ کو آئینہ دکھا رہا ہوں، آئینہ دکھا رہا ہوں، آئینہ آئینہ دکھا رہا ہوں، اسے یاد رکھیں۔ اب میں یہیں بیٹھ کے بتا رہا ہوں آپ کو، منسٹر صاحب آئے ہوئے توجہ کریں، دو مہینے کے بعد بقرعید ہے، بقرعید کے موقع پر گائے کی قربانی کے حوالے سے یہ شیطان شرارت کرے گا، ابھی سے بول رہا ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ گائے کی قربانی کے ساتھ ساتھ ایک اور قربانی ہو جائے۔ خاص طور پر اس کا خیال رکھیں، خاص طور پر اس کا خیال رکھیں، میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں، اس کا خاص طور پر خیال رکھیں۔ اور بتاؤں میں آپ کو کہ بہت سارے غدار جو پتہ نہیں کہاں دل میں گھس گئے تھے وہ سب ظاہر ہوئے ہیں، غداروں سے بھی ذرا ہوشیار رہیں، اس لیے کہ ٹیپو سلطان کبھی نہیں ہارتے اگر غدار غداری نہ کرتے۔ اللہ کرم فرمائے، ان حالات پر میں نے ایک آئینہ دکھانے کی کوشش کی ہے اور مجھے امید ہے کہ آپ میرے معروضات پر توجہ کریں گے۔ آئے ہوئے مہمانوں کی دو منٹ دل پوشی ہوگی اور دل پوشی کے بعد دعا ہوگی، دعا میں بیٹھے رہیں، ہم پورے عالم اسلام کے لیے دعا کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ۔ بار بار اریگیشن منسٹر گورنمنٹ آف کرناٹکا کسی وجہ سے نہیں پہنچ پائے، انہوں نے آپ تمام کو مبارکبادی پیش کی ہے، تمام احباب کو عید الفطر کی مبارکبادی پیش کی ہے۔ جناب شوالر پاٹل صاحب کی دل پوشی ہو رہی ہے، میں آج جناب شوالر پاٹل صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ شروعات میں سب کو رمضان عید مبارکباد دیتا ہوں اور تمام حاضر میرے بھائی اور میرے بزرگوں کے ساتھ تمیز کراتا ہے۔ یہ پہلی مرتبہ ہے جب میں ایم ایل اے ہو یا منسٹر ہو بن کے عیدگاہ میں آیا ہوں، تمام باتیں جو ہمارے تنویر پیرا صاحب بولے ہیں اس کے دور بہت غور سے میں خیالات میں رکھتے ہوئے تم کو اتنا بھروسہ دلا دے سکتا ہوں کہ میرے حکومت میں ایسے ناکام چیز نہیں ہوگی۔ ضرور سے
नहीं तो मेरी खुशी की जरूरत मुझे नहीं है। मैं अगर रहूंगा तो इंसानियत के नाते से रहूंगा, और रहूंगा तो हिंदू और मुसलमानों के साथ रहूंगा। जो बहुत नाजुक से बातें तंगीत वेरा साहब मेरे सामने पेश किए, पता नहीं कभी इनके में ऐसे बात होते थे या ना होते थे, फिर भी इसकी गौर करना ये मेरा फर्ज है। जो वादा यहाँ मैं किया हूँ वो अल्लाह में वो बात को हमेशा करने की हिम्मत मुझे दे। मैं नहीं कहते मेरे बच्चों का एक मिनट हाँ दस में जा रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम मुसलमानों को ईद मुबारक, ईद मुबारक सबको मुबारक पहुँचे, सब सब जाकर सबको मुबारक मुसलमान। आज तमाम से गुजारिश है कि आप सब इत्मीनान के साथ आगे बढ़े। तमाम लोगों को रमज़ान के महीने की मुबारकबाद देता हूँ। एक रमज़ान एक ऐसा पवित्र महीना है, नेक महीना है, जिसमें इंसानियत फैलाया जाता है और इंसान हमेशा सही और सच बोलने की कोशिश करता है और उससे बेहतरीन भाईचारे से जीने की कोशिश करता है। ये संदेश इस्लाम से हमको मिला है, ये संदेश सबको मिलना चाहिए और एक नई दुनिया बनना चाहिए, यही मैं उम्मीद करते हुए रमजान की मुबारकबाद देता हूँ। बीजापुर शहर में तमाम रहने बसने वाले हिंदू मुसलमान भाइयों को अपने दिल के गहराइयों से इस ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश करता हूँ। ಸಮಸ್ತ ನಾಡಿನ ಜನತೆಗೆ ರಂಜಾನ್ ಹಬ್ಬದ ಶುಭಾಶಯಗಳು. ಶಾಂತಿ ಹಾಗೂ ಸೌಹಾರ್ದವೇ ಸಂಕೇತವಾಗಿರತಕ್ಕಂಥ ಶಾಂತಿ ಪ್ರತೀಕವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಈ ರಂಜಾನ್ ಹಬ್ಬದ ಎಲ್ಲ ಸಮಸ್ತ ನಾಡಿನ ಜನತೆಗೆ ಹಾಗೂ ದೇಶದ ಜನತೆಗೆ ಶುಭಾಶಯಗಳನ್ನು ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಬಿಸ್ಮಿಲ್ಲಾಹಿರ್ ರಹ್ಮಾನಿರ್ ರಹೀಮ್. ಮೈ ದಿಲ್ ಕಿ ಗಹರಾಯಿಯೋ ಸೇ ಬಿಜಾಪುರ್ ಕೆ ತಮಾಮ್ ಮುಸಲ್ಮಾನೋ ಕೋ ತಮಾಮ್ ಹಿಂದೂ ಭಾಯಿಯೋ ಕೋ ಈದ್ ಉಲ್ ಫಿತರ್ ಕಿ ಪುರ್ಖಲೂಸ್ ಮುಬಾರಕಬಾದ್ ಪೇಶ್ ಕರ್ತಾ ಹೂಂ. दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ईद सईद बीजापुर के लिए, ज़िला बीजापुर के लिए, कर्नाटका के लिए, पूरे हिंदुस्तान के लिए, बल्कि पूरे आलम इस्लाम के लिए बाई से अमन व अमान बनाए और अपने फजल करम से पूरे आलम इस्लाम पर अपने फजल करम की बारिश फरमाए। फिर एक मरतबा मैं दिल की गहराइयों से बीजापुर के तमाम मुसलमानों को और तमाम हिंदू भाइयों को ईद की पुरखलुस मुबारकबाद पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम बीजापुर के तमाम हिंदू मुसलमान भाइयों को रमजान ईद का मुबारक। अस्सलाम वालेकुम। और खबरों के लिए देखते रहिए बी न्यूज नेशन। हेलो दोस्तों, आपके लिए एक गुड न्यूज है। बी न्यूज नेशन अब आप देख सकते हैं आपके टीवी स्क्रीन पर SMP केबल नेटवर्क चैनल नंबर 1005 पर। आपकी सुविधा के लिए हमने बनाया एक मोबाइल ऐप जिसे गूगल प्ले स्टोर पर डाउनलोड करके आप देख सकते हैं ताज़ा खबरें आपके बी न्यूज नेशन चैनल पर। बी न्यूज नेशन को यूट्यूब पर देखने के लिए सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। अब आप फेसबुक पर भी बी न्यूज नेशन की ताज़ा और सही खबरें देख सकते हैं, तो प्लीज़ बी न्यूज नेशन के फेसबुक पेज को भी लाइक करना ना भूलें। और बी न्यूज नेशन के लेटेस्ट न्यूज़ों को अपने मोबाइल में देखने के लिए यूट्यूब में बी न्यूज नेशन के चैनल के सब्सक्राइब आइकॉन को दबाएं और फिर बेल आइकॉन को दबाने पर आप लेटेस्ट न्यूज़ों को देख सकते हैं।